अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके साथ में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ हम नायब सदर जमहूरिया के इंतखाब और इस हवाले से सियासी अंदेशे और सियासी तौर पर क्या इम्कानात हैं, ख़दशात हैं कि किस तरह से इसको देखा जा रहा है, इस पर बात करेंगे। और वोट चोरी के मामले को लेकर और वोट के अधिकार को लेकर जिस तरह की यात्रा चल रही है, लोगों में शऊर बेदार करने की इंडिया इत्तेहाद की जानिब से जो कोशिश की जा रही है, और इसमें एसआईआर का मामला, इस पर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और मानसून की सूरत हाल का भी जायज़ा लेंगे, क्योंकि मौसम हम देख रहे हैं कि शिद्दत इख्तियार कर रहा है। अभी कुछ मौसम बेहतर हुआ था, लेकिन फिर एक मरतबा उत्तराखंड के चमोली से जो खबर आई, वो फिर एक मरतबा क्लाउड बर्स्ट के हवाले से आई। अभी जम्मू कश्मीर में अलर्ट जारी कर दिया गया है। सांबा में सैलाबी सूरत हाल है। मौसम की सूरत हाल का जायजा लेंगे और इसके साथ साथ रूस और यूक्रेन के दरमियान क्या अमन होने जा रहा है, या फिर अब भी अमन अमन या फिर अमन अमल के लिए जो कोशिशें की जा रही हैं वो कारआमद साबित नहीं हो रही हैं, क्या मामला है, इस पर हम बात करेंगे। और गाज़ा पर इजराइल मुकम्मल तौर पर तसल्लुत की कोशिश में तेज़ी ला चुका है। क्या हालात हैं गाज़ा के, उस पर हम बात करेंगे। और इजरायली मजालिम जो बदस्तूर जारी है। इसके साथ साथ हम बात करेंगे तेलंगाना की। तेलंगाना में पंचायत राज इंतखाबात के हवाले से। और इसके साथ साथ तेलंगाना में हैदराबाद, सिकंदराबाद और तेलंगाना के दीगर इलाकों से एक मरतबा फिर हमने देखा कि जिस तरह से महाराष्ट्र में भी हमने देखा था, तेलंगाना में कभी हमने ऐसा नहीं देखा। ये और बात है कि वहाँ पर तेलंगाना तहरीक चली आंध्रा वालों के हवाले से, लेकिन इस मरतबा शुमाली हिंद, बल्कि पर्टिकुलरली मैं कहूँगा गो बैक मारवाड़ी, ये नारा दिया गया, ये कैंपेन चलाया जा रहा है। क्या इसके मामलात हैं, क्या इसके पस मंजरात हैं, क्यों ऐसा तेलंगाना के मुकामी लोग या फिर चंद तंजीमें ये कर रही हैं, इस पर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, सियासी तज्ज़ियाकार एम ए माजिद साहब। मैं माजिद साहब का स्टूडियो में इस्तकबाल करता हूँ। माजिद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, आपके कॉल्स भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे, लेकिन उससे पहले मेरा सवाल होगा माजिद साहब से नायब सदर जमहूरिया के इंतखाब, सियासी अंदेशे और इम्कानात के हवाले से। बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, बाज़ वक़्त बिना किसी वजह के एक अजीब किस्म की सियासी कशमकश हो जाती है। नायब सदर साहब तो बड़े वफ़ादार, बहुत कुछ अपने आप को झुका देने वाले हर चीज़ में, वो साहब की ऐसी छुट्टी कर दी कि वो बेचारे गैबिच हो गए। उनका पता ढूंढ रहे हैं सब लोग, कहाँ हैं साहब, क्यों वजह है। और हुकूमत ने भी कोई वजाहत नहीं की कि ये क्यों ऐसा हुआ। यानी मेरी मुराद है दिलीप धनखड़ साहब से। तो वो एकदम उनकी छुट्टी हो गई, ओहदा खाली हो गया। अब ये ओहदे को पुर करने के लिए एक सियासी सरगर्मी शुरू हो गई। हालांकि ये बिल्कुल गैर मुतवक्को सियासी सरगर्मी है, क्योंकि अगर वो ओहदे पर रहते तो और 2 साल से ज़्यादा कुछ अरसा हो जाता था, कोई मामला नहीं होता था। लेकिन एक सीपी राधाकृष्णन को एनडीए ने यानी बीजेपी ने अपना उम्मीदवार बनाया, जो महाराष्ट्र के गवर्नर हैं। दूसरे सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज सुदर्शन रेड्डी, जो उनका हैदराबाद से ताल्लुक़ है, उनको एनडीए ब्लॉक ने यानी कांग्रेस ने उनको उम्मीदवार बनाया। ठीक है, चलिए मुकाबला तो होगा, ठीक है, नंबर बीजेपी के साथ है, जो भी हो। लेकिन ये तशवीश क्यों हो रही है कि नंबर बिदक जा सकते हैं, नंबर में चेंज हो सकता है। अब देखिए, वही खबरें आ रही आज के कई अखबारात में भी। देखिए, जो अपने कालम्स आते हैं, जो मुबस्सिरीन के कालम्स आते हैं, बड़े सहाफ़ियों के कालम्स आते हैं, उसमें भी यही अंदेशे ज़ाहिर किए जा रहे थे। क्या वजह है, क्या एनडीए के जो साथी हैं, माफ़ करना, नहीं कोई नहीं, इट्स ओके। एनडीए के जो साथी हैं वो करने वाले हैं, या बीजेपी के अंदर फूट होने वाली है, ये कई इम्कानात हैं। इसलिए कि इस वक्त जिस तरीके से वज़ीर आज़म अमित शाह, ये दोनों गुजराती लॉबी कहते हैं इट्स ओके, ये इतने परेशान क्यों हैं। तो दरअसल खैर एनडीए से उतना ख़तरा होगा नहीं होगा, क्योंकि एक क़ानून लगाने के, हालांकि क़ानून तो बना नहीं, आखिरी यानी एक दिन पहले पार्लियामेंट के इजलास से होने से पहले जो है, जो गिरफ्तारी वगैरह का था, तो उससे नायडू और यानी नीतीश को तो खैर डराया जा रहा है। अब वो
کراس ووٹنگ کرتے نہیں کرتے، لیکن اصل کراس ووٹنگ بی جے پی کے صفوں سے ہونے والی ہے، یہ امکانات ہے، اس لیے کہ جاٹ طبقے کو جس طریقے سے جو ناراضگی ہو رہی ہے جاٹ لابی کے اندر، بلکہ ہندی لابی کے اندر، ہندی ورسز گجراتی، یہ جو معاملہ سامنے آیا ہے اس کی وجہ سے بڑی پریشانی ہو رہی ہے۔ خیر نمبر گیم آپ کے ساتھ ہیں، کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے ہیں، پھر الیکشن کمیشن تو اپنا پرانا ساتھی ہے، اس کا کیا ہے، مگر یہ اب یہ ووٹر لسٹ وغیرہ یہ معاملہ وہاں چلنے والا نہیں ہے، یا SIR وہاں چلنے والا نہیں ہے، چونکہ ووٹر کون ہے آپ جانتے ہیں، صرف ممبر پارلیمنٹ ہیں ووٹرس اور کوئی۔ تو اب یہ جو معاملہ ہے اس میں اندیشے امکانات اس سے بھرے پڑے ہیں۔ پہلے کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ آخر بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماجد صاحب کو میرا سلام۔ وعلیکم السلام جی، سوال ماجد کیجیے۔ صاحب کو میرا سلام۔ وعلیکم السلام۔ ہاں میرے دو سوال آ رہی ہے، آواز آ رہی ہے ماجد باخر بھائی میری؟ جی بالکل آ رہی ہے۔ ہاں میرے دو سوال ہے باخر بھائی، میں یہ جو فلسطینوں پہ جو ظلم ہو رہا نا، یہ مسلمان لوگ کیا کر رہے سمجھ نہیں آ رہا، سعودی والا کویت والا جو باہر، ایران والے تو جنگ لڑے اپنا لڑکے ہٹ گئے، اور اپنے ہم سمجھے تھے کہ ایران والے ساتھ دیں گے، فلسطینوں کی مدد کریں گے، مگر معصوم چھوٹے چھوٹے بچے کیا کریں ماجد بھائی، لڑے تو بڑے آدمیوں سے لڑو نا، آمنے سامنے مقابلے سے، معصوم چھوٹے بچوں کو مارے، سنے تو رونا جا رہا ماجد بھائی، کھانے سے بھوکے مر جا رہے ہیں، اور پورے مسلمان اللہ رسول کو جانتے نا، اگر مسلمان پورے دنیا کے ایمان والے تو برابر مسلمانوں کا ساتھ دیتے بچوں کا، کیونکہ قرآن میں خود بولا اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں، کسی پہ ظلم ہو رہا تو ظلم کا ساتھ دو، اگر انہوں نے نہیں سوچ تو ان کی طرف سے لڑو، کمزوروں کی طرف سے کمزوروں جو ظلم ہو رہا تو اس کی طرف لڑو بولے۔ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ یہ رام کے بھکت جو بول رہے ایک فلم آئی تھی رام سے اپنی ہرے نمائش، دیکھو دیوانو تم رام کا نام بدنام نہ کرو، یہ لوگ پورا رشتہ نام بدنام کرتے رہے صاحب۔ دیکھو اب گھسپیٹی آ رہے بولے، آسم کے CM صاحب تو 18 سال کے آدھار کارڈ نہیں بناتے بولے، اور مسلمانوں کو کیا کرے کرن سے بیٹھے ہیں بادر، اور ہندو آئے تو ان کو بول رہے اچھے، یہ کیا ہے صاحب دو طرف، اور ایک جو صدر صاحب کدھر چلے گئے نہیں معلوم، میرا ہٹائی دو صدر صاحب کو، نیا میرے پڑھنے نہیں آتا پلان، ان کو صدر صاحب کیا گمنام ہو گئے کیا آگے، وہ بولے تو مہربانی ذرا، اللہ حافظ۔ جی صلاح الدین صاحب، 3 ایشو ہے آپ کے، نائب صدر صاحب جو استعفیٰ دیے، دلیپ دھنکر صاحب، اب ان کے لیے شاید آپ کو تلاش گمشدہ دینا پڑتا آپ کو، چونکہ اب کیا کر سکتے ہیں، خود ممبر پارلیمنٹ کپل سبل صاحب کو سن رہا تھا، وہ راجیہ سبھا کے ممبر ہیں اور بہت بڑے جیورسٹ ہیں، یعنی بہت بڑے قانون دان ہیں، وہ بول رہے سے پوچھ رہے تھے سرکار سے، ارے بھائی ان کا کچھ عطا پتا دیجئے، ان کا جو ہے بنگلہ بھی ہو، یعنی ان کی کوٹھی بھی خالی کروا دی گئی، لاک کر دیا گیا اس کو، آخر وہ صاحب ہے کہاں کہاں ڈھونڈنا ان کو، یہ سوال پیدا ہو گیا۔ یہ سرکار بدنیتی پر مبنی سرکار ہے، اور پارلیمنٹ میں اس کا کوئی خلاصہ نہیں کیا گیا، ارے بھائی ان کو بڑی عزت سے اتنا بڑا عہدہ دیا گیا، ملک کے دوسرے شہری بنائے گئے، پھر یہ صاحب اچانک غائب کیسے ہو گئے، جیسا کہ مثال دیتے گدھے کے سر سے سنگ غائب، بلکہ حالانکہ سنگ ہوتی نہیں اس کی، تو وہ مثال کی صورتحال یہ ہو گئی ہے۔ اب رہی بات گھس پیٹے، یہ دیکھو کوئی نئی بات نہیں ہے، اب الیکشن بہار میں جیتنا ہے تو گھس پیٹا ہو سکتا ہے، کبھی منگل سوتر چھوڑنے والا ہو سکتا ہے، کہیں بھینس چھیننے والا ہو سکتا ہے، کہیں 2 کمرے ہے تو 1 کمرہ ہڑپنے والا ہو سکتا ہے، تو یہ تو نئی بات تو نہیں ہے۔ ہمارے وزیر اعظم نہیں بولے آپ کو گزشتہ ایک سال پہلے آپ کا منگل سوتر چھین لیں گے، آپ کا فلاں کر لیں گے، سنیں یہ تو کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں یہ صاحب، تو گھس پیٹا تو 12 سال 10 سال سے تو گھس پیٹا دکھا نہیں، اب دکھ رہا ان کو، تو ٹھیک ہے، لوگ سمجھ رہے ہیں اب ان کو، آہستہ آہستہ سمجھیں گے، لیکن جب تک بہت دیر نہ ہو جائے سمجھنے میں ان کو۔ رہی بات غزہ کے بارے میں، دیکھیے میں اقوام متحدہ چیخ رہا ہے، ہر دن اقوام متحدہ کی بڑی یعنی یونائٹڈ نیشن کی بڑی خبر آتی ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت 40,000 بچے اپنے ماں باپ سے بچھڑ گئے ہیں، اور اس میں 2 مہینے 3 مہینے کے بچے بھی ہیں، 1 سال کے بچے بھی ہیں، 5 سال کے بچے ہیں۔ کل گریجویشن کی پریڈ ہوئی، باوجود دیکھیے گریجویشن کی سیریمنی فلسطینیوں کی، باوجود مشکلات کے وہاں امتحانات ہوئے وقت کے مقررہ پر، امتحانات کے بعد جو لوگ کامیاب ہوئے، یعنی جو 12ویں اور 15ویں یعنی گریجویشن ہوتا ہے ان کے پاس، ان کا نظام جو ہے، وہاں بچے
جو ہے وہ تو دستار تو پہنے، دستار یعنی جو ہیٹ وغیرہ ہوتی ہے یعنی کانوکیشن کی، جی لیکن کس کو دکھائیں گے؟ نہ ماں ہے، نہ باپ ہے، نہ دادی ہے، نہ دادا ہے، نہ خالہ ہے، نہ خالو ہے. بس ایک بہت اس حد تک وہ ویڈیو آپ دیکھیں گے تو آپ اندازہ کریں گے کہ لیکن ان کا حوصلہ نہیں ٹوٹا. کہا کہ نہیں، یقیناً ہم آنسو ہیں ہمارے ساتھ، لیکن ہمارا عزم نہیں ٹوٹا، ہمارا حوصلہ نہیں ٹوٹا. تو جو قوم تباہی میں قتل عام کے باوجود بھی اپنا نظام چلاتی ہے اور اپنا مقام نہیں چھوڑتی ہے، وہ قوم تاریخ میں ہمیشہ کے لیے زندہ رہے گی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کے ساتھ میں شرکت کے لیے فون کیا. جی کون کہاں سے؟ سوال بولنا. جی آپ کی آواز آ رہی ہے اسٹوڈیو میں. اچھی بات ہے. عبد الحمید نلگنڈا. جی عبدالحمید صاحب سوال. ہاں، سوال یہ ہے کہ اب ہمارے قوم میں ڈاکٹر انجینئر کی تعداد زیادہ ہو گئی. اب ہمارے کو ضرورت ہے وکیلوں کی بننے کی. جی وکیل بننے کے لیے ماجد صاحب سے مشورہ ہے کہ ماجد صاحب اس بارے میں بتائے، کیونکہ ماجد صاحب کے فرزند بھی وکیل ہے، لندن میں زیر تعلیم ہے. الحمدللہ. جی وہ اچھا بتا سکتے. ضرور یہ سوال ہے بھائی، ذرا بولیے اس کا تفصیل سے بولو ماجد صاحب. ضرور. جی ٹھیک ہے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. دیکھیے حمید صاحب، بات صحیح ہے. میں خود اپنا تجربہ بتاتا ہوں. 10-12 سال پہلے کی بات ہے. سارے لڑکے میرے بچے کے ساتھ +2 کرنے کے بعد کوئی ایم سیٹ دے رہا، جب تو نیٹ نہیں تھی ایم سیٹ ہی ہوتا تھا. بچہ بھی یہی کہہ رہا تھا کہ بھائی میں بھی ایم سیٹ ہی دیتا ہوں. تو بولا نہیں، کلیٹ دیجئے، کامن لا ایڈمیشن ٹیسٹ، یہ ایک نیشنل کالجز کا ہوتا ہے، اس میں دیجئے. تو بولا یہ کیا ہوتا ہے؟ جب ان اپنے ساتھی بچوں سے وہ پوچھنے لگا کہ نہیں میں ایم سیٹ نہیں دے رہا ہوں، میرے لیے میرے والد نے یہ کیا ہوتا ہے، وکیل کیا ہوتا ہے؟ یعنی بالکل 10 روپے کی نوٹری کا وکیل، فلاں وکیل، یہ کہہ کے اس کو ڈسکریج کیا گیا. یعنی اس کی جو ساتھی سے بات. جی تو میں نے کہا کہ نہیں بیٹے، تم کو یہ راستے پہ دیکھو، آپ جانا ہے ٹھیک ہے. تو ایک صاحب کہنے لگے، حالانکہ گھسا پیٹا، حالانکہ یہ بالکل غلط چیز ہے. تو یہ کہنے لگے ارے یہ تو پیدا ہوا وکیل تو شیطان نے یوں کہا، بلکہ ہم نہیں کہنا چاہوں گا، چونکہ وکیل خدا کا نام ہوتا ہے، خدا کے نام میں بھی وکیل ہے. یعنی توہین آمیز جو چیز ہوتی ہے، جہالت کی ہاں نہیں بالکل، اس لیے میں آگے کی چیز نہیں کہہ رہا ہوں. تو یہ چیز بہت ڈسکریج ہوتی ہے. خیر 5 سال وہ باہر مطلب پڑھا. اب تو خیر لندن میں اور میرا بیٹا اور اس کی بہو بھی، وہ بھی بڑی اچھی لائر ہے. اس وقت لندن میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ لوگ، ٹھیک ہے، وہ بھی قانون کی. تو یہ اس لیے کہ ہمیں ضرورت ہے اس چیز کی. اور مجھے خوشی ہے حالیہ چند عرصے سے کئی NGOs یہ اب تحریک چلا رہے ہیں کہ وکلا کے لیے ان کو جو ہے جو لا ایڈمیشنز ہوتے ہیں اس کے لیے وہ بچوں کو تیار کر رہے ہیں ایڈمیشن میں، اور بچے تھوڑی تعداد میں آ رہے ہیں. اس لیے کہ دیکھیے دنیا میں جتنی بھی بڑی چیزیں ہیں، ابراہم لنکن سے لے کے مہاتما گاندھی تک، نیلسن منڈیلا ہو، محمد علی جناح ہو، پنڈت نہرو ہو، موتی لال نہرو ہو، یہ جتنے بھی لوگ ہیں، اب قوم کی جو امارت جس کے ہاتھ میں ہوتی ہے وہ قانوندان ہوتے ہیں، وہی لوگ چلاتے ہیں. بہت دیکھیے جتنے بھی آپ ہسٹری پڑھیے، جو انقلاب کے جو دین جی، تو یہ قوم کی نبض جاننے والے ڈاکٹر ایک فرد کی نبض جان سکتا ہے، قوم کی نبض جاننے والا ایک وکیل ہو سکتا ہے. تو یقیناً اس کو آگے پھیلانے کی ضرورت ہے. ایک اور بھی چیز کی طرف توجہ دینا چاہتا ہوں، چونکہ آپ جو ہے ڈسٹرکٹ سے ہیں. ہمارے بچے ایگریکلچر کی تعلیم حاصل نہیں کر رہے ہیں. ہمارے ہاں ایک یونیورسٹی ہے، ایگریکلچر یونیورسٹی ہے، اس میں کچھ پروفیسر رہ گئے ہیں. وہ بتا رہے تھے صاحب یہ جو 4% کا ریزرویشن ہے وہ بھی خراب چلے آ رہا، وہ بچے آ رہے ہی نہیں. ایگریکلچر میں 9 ڈسپلن ہے، ویٹرنری ہے، فلاں ہے، یہ ہے، مختلف ہے، ہارٹیکلچر ہے، پولٹری ہے اور ڈیری ہے، ایگریکلچر کے اندر آتے ہیں. تو اس میں 7 یا 8 بتائے مجھے. اس میں ایڈمیشنز میں جو 4% کا آپ کو جو ریزرویشن ہے وہ خالی چلے جا رہا ہے.
بچے نہیں آ رہے ہیں اس کے لیے. تو اس کے لیے بھی تو دینے کی ضرورت ہے, چونکہ اس کا جو فیلڈ ہے, چونکہ ہماری جو اکانومی ہے وہ اگری اکانومی ڈپینڈ کرتی ہے. جی, تو اسی لیے اس کو جو ہے اس کو بھی یعنی جہاں قانون کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ایگریکلچر کی تعلیم کو بھی ہمارے بچوں کو موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام باقی بھائی. جی کیسے ہیں آپ؟ میرے کو ایک ہی پوچھنے کا تھا کہ ابھی جو بہار کا الیکشن چلنے والا ہے نا, آنے والا ہے نا, جی تو اس میں ہمارے MIM کے MP سب کب گئے تھے, اس کے پہلے لاسٹ بہار میں کب گئے تھے, اب آپ کب ہیلی کاپٹر لینڈنگ ہوگا ان کا بعد میں, چلو وہ پوچھنے کا تھا. اور یہ MIM کیا حیدرآباد چھوڑ کے باہر کا جگہ کون سا MLA ریپیٹ ہوا ہے ابھی, جیسا یہ وارث پٹھان بمبئی سے آیا تھا بعد میں تو ریپیٹ نہیں ہوا, ایسا اور کوئی ہے کیا, مطلب ایک بار سلیکٹ ہو کے دوسری بار سلیکٹ ہوا ہے کیا, وہ پوچھنے کا تھا. ٹھیک, اوکے, شکریہ بہت بہت. جی بھائی صاحب. نہیں چلیے بڑی اچھا ہے, آپ فکر رکھتے ہیں, یہ MIM کی اچھی بات ہے. رہی بات پہلے وارث پٹھان کی, دیکھیے لیڈرشپ کو ڈیولپ کرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے. الیکشن میں جیت اور ہار لگی ہوتی ہے, یہ نہیں کہ بھائی آپ کھڑے ہوتے ہی جیت جائیں, پھر سیکنڈ ٹائم بھی جیت جائیں. جس کو عوام منتخب کرے وہ, خیر آپ وہ کیسا جیت رہے ہیں وہ بھی معلوم ہے نا. مہاراشٹر میں کیسے جیتے آپ 24 کے جو اسمبلی کے الیکشن میں کیسا جیتے وہ بھی تو آپ کو معلوم ہی ہے نا. ووٹ چوری کا جو معاملہ چل رہا ہے, کس طریقے سے ووٹ لسٹوں میں پھر الیکٹرانک ووٹنگ مشین میں جو بھی کرتے ہیں وہ تو خیر آپ کے اوپر ہے, وہ چونکہ بہت سچے لوگ ہیں نا, سناتنی ہیں آپ لوگ, تو یہ کرنا ہی ہے تو کر سکتے. وارث پٹھان ٹھیک ہے ڈیفیٹ ہوئی, لیکن لیڈرشپ کیسی ہے نہیں ابھی, حالانکہ وہ سیکنڈ ٹرم میں ڈیفیٹ ہونے کے بعد بھی اب وہ قومی سطح پر کیسے بنے, ایک لیڈرشپ کوالٹی پیدا ہو گئی. یہی ہے, ٹھیک ہے منتخب ہونا الگ چیز ہے, نام ہوتا منتخب ہونے کے بعد جو تجربہ ہوتا ہے اس کے بعد وہاں ایک نام ہو گیا. کیوں آپ نام لے رہے ہیں اب وارث پٹھان کا اس وقت, اس لیے کہ وہ آدمی کی شناخت بن چکی ہے. یہی چیز ہونی چاہیے, اس میں بڑی کامیابی ہے. یہی بات. رہی بات بہار کی, اب بہار میں دیکھیے ٹھیک ہے ہر پارٹی کو اپنا اپنا حق ہے, MIM بھی ٹھہرے گی نہیں ٹھہرے گی وہ ان کے اوپر ڈیپینڈ ہوتی ہے, کوئی بھی پارٹی ہٹ سکتی ہے. لیکن دیکھیے اب یہ کہنا کہ MIM کسی کو ٹھہراتی ہے پھر وہ لوگ دوسری بار الیکٹ نہیں ہوتے یا پھر دوسری پارٹی میں چلے جاتے. اب دیکھیے ہمارے پاس جو اخلاقی خطرے ہیں وہ کیا کہتے ہیں. کرناٹک میں آپ نے کیسی ناٹک کی تھی یاد ہے نا آپ کو بھی, اور آپ مہاراشٹر میں کس طریقے سے شنڈے کو کیسے رکھتے. تو یہ تو آپ ہی کی وجہ ہے, جو ہمارا جو سیاسی کلچر ہے وہ پوری طریقے سے خراب ہو رہا ہے. ایک اور کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں محمد شکیل الزما صدیقی بات کر رہا ہوں, حسین عالم بی بی فاطمہ کالونی روڈ حیدرآباد. صاحب بہت بہت شکریہ مجھے بولنے کا موقع دیے. ایک 2-3 منٹ سن لو صاحب, میں 2 سوال ہیں جو مجھے تکلیف دیتے ہیں, تو یہ اس کا مسئلے کا حل کے لیے جس سے مجھے سیو کرتا ہوں میں. اب جیسے کہ گنیش آ رہے صاحب 8 ہمارے گھر کے پاس 11 دن سے جیسے ڈنڈے ڈالتے لگا دیے. اب اس میں کیا ہوتا ہے سب رستہ بن ہو جا رہا. ایک تو جو ہے تو وہ 11 دن اس کے, اور یہ تقریباً 25 to 30 ڈیز لے لیتے لوگ, حالانکہ 10 دن 8 دن کا پروگرام بولتے. دوسری بات سوال یہ وائر انٹرنیٹ کے ساتھ جو ہے تو کبھی کنیکشن نہیں آ رہا میرے پاس نہیں آ رہا, ان کے پاس بھی نہیں آ رہا انٹرنیٹ کا. اور جو ہے تو یہ اسٹار کنیکشن کا وائر کٹنگ کر دینا صاحب, لوگ منتھلی پیمنٹ کرنا نا صاحب, اس کے اوپر کچھ دیکھنا چاہیے گورنمنٹ کو. آپ گنے چاہو ایسے رستوں پہ لے کے جانے چاہے, چھوٹے رستے ہے, پیچھے سے ایمبولینس آ رہی, پریگننٹ لیڈی آتی, وہ آپ بھائی واکنگ کر کے چلا رہے ہیں, آپ گنیش کو لے کے جانے تو پیچھے پوری ٹریفک رک جا رہی, جس میں پیشنٹ ہے ایمبولینس رکی ہوئی ہے, جانے تک رہی ایمبولینس یہ واکنگ کی طرح چل رہی. تیسری بات کیا ہے صاحب, ایکس روڈ جو ہے یہ بند کر دے رہے ہیں, جیسا کہ چوک کرنے, پٹلا برج کرنے, بازار کٹ کرنے, رنگ روڈ کرنے, گڈی مل کا یہاں پر جو ہے یوٹرن ایسے ہو جانے صاحب, کافی لوگ جمع ہو جانے وہاں پر. ارے چھوٹی چھوٹی یوٹرن ہے نا, ایکس روڈ کیوں بند کر دے رہے ہیں یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. اور ایک آخری بات یہ جو بات بولوں گا انلیگل کنسٹرکشن کے بارے میں جو بولوں گا صاحب, جو ہائی کورٹ کا آرڈر ہے تلنگانہ گورنمنٹ کو, اس پہ کیا کریں صاحب,
उन्हें G+2 का परमिशन लेता साहब, कमर्शियल तौर पर वहाँ पर रेंट वालों को उतारता वहाँ पर, फिर पार्किंग रोड पर करे था। G+2 का देखिए टैक्स जो है तो गवर्नमेंट का भी लाद हो रहा है, इलीगल कंस्ट्रक्शन है, अनऑथोराइज्ड है, इंकरेजमेंट है सर, फिर वो रोड। ठीक है जी भाई साहब। देखिए, जहाँ तक त्यौहार का ताल्लुक़ है, हिंदुस्तान में त्योहारों के लिए बड़ा सम्मान होता है। पहले इतने त्यौहार नहीं होते थे। मुझे भी याद है 78 में यहाँ शुरू हुआ गणेश का जो मामला था, फिर वो फसादात वगैरह, एक लंबी कहानी है इसके पीछे। उससे पहले भी मैं जब शोर में आ चुका था तब देखता था ये मामला होता नहीं था, और हर नए नए किस्म के त्यौहार मतलब उसके ज़रिए। अब आप देखिए, कुछ दिन पहले हमारे साथी से बात हो रही थी, हमारे हिंदू दोस्त हैं, एक वाक़या हुए, 2 वाक़यात हुए जन्माष्टमी के मौके पर। फिर वो गणेश ले आते वक्त वो हादसात हो गए, 8-10 लोगों की मतलब मौत वाक़ हो गई। तो उस पर हमारी उनके डिस्कशन हो रही थी। तो उसमें मैंने बोला देखो भाई, ठीक है, धर्म अपनी जगह है, धर्म आस्था अपनी जगह है, लेकिन इसमें लोगों के शऊर को बेदार करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि हाँ बिल्कुल सही है, लेकिन जो सियासी सरपरस्ती की वजह से ये मामले लोगों में जोश खरोश इस तरीके का मसनूई जोश खरोश पैदा किया जा रहा है जो तबाही का बायस बन रहा। और आप देखिए ये वाक़या जो अंबरपेट रामंतापुर का वाक़या यानी होने के बाद, बंडागुड़े का वाक़या होने के बाद, जहाँ हादसे में कुछ लोग बच्चे हलाक हो गए, इंटरनेट के कनेक्शन निकाल दिए गए। अब ये मामला कोर्ट में आया। कोर्ट ने कहा कि जो रजिस्टर्ड जो केबल ऑपरेटर्स हैं, जो है फाइबर जो है जिनकी कनेक्टिविटी है जिसके, उनके तार रखे जाएं। इस तरीके से अगर रिस्टोर हो रहा है, आपके पास भी डिस्टर्ब हुआ होगा, हमारे पास भी, हर एक पास डिस्टर्ब हुआ हो, ऐसा नहीं है। लेकिन एक बात है कि बड़ी मूर्तियों से क्या आस्था बड़ी हो जाती है। हालांकि मैं भी उनके साथ शामिल रहा उस डिस्कशन में। तो लोगों में शऊर, अब देखिए किले मिट्टी का जो है मूर्ति बनाकर उसको आसानी से सैलाने की बात, उसकी तरगीब दी जा रही है, मुफ्त में दिए जा रहे हैं। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है वो हज़ारों की तादाद में अब सेंटर्स मुख्तलिफ जगह तकसीम भी शुरू हो चुकी है उन लोगों की। लेकिन अब लोग नमूद इस, और एक चीज़ ये हुई, हालांकि वो मुझे नहीं कहना चाहिए, लेकिन चूँकि मैं भी इस मुल्क का शहरी हूँ और उनके साथ, उनके त्योहारों में, उनकी खुशी उनके गम में साथ देता हूँ, रहता हूँ उनके साथ। तो देखिए, उन्होंने कहा कि अब ये माफिया काम कर रहा है, ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया उन्होंने, मेरे साथी ने, क्योंकि ये चंदाखोरी हो रही है। बच्चे जो है नौजवान इकट्ठा हो जाते हैं और फला मार्केट है, चलिए इतने से मुकर्रर कर देते हैं, इतनी रकम इनसे आना, इतनी रकम इनसे आना। और लाइट वगैरह का तो है सरकार ने फ्री कर दिया है, जो भी आप पंडाल में जो लाइटिंग का इंतज़ाम करते हैं वो, उस पर कोई मीटर, पहले जो परमिशन लेनी पड़ती थी, अब वो तो खैर परमिशन की ज़रूरत भी नहीं है, आपको फ्री ऑफ कास्ट है। तो ठीक है, चलिए अच्छी बात है, धर्म के लिए अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो फ्री ऑफ कास्ट करें। लेकिन ये पंडाल वगैरह, ये माफिया है। और उसमें लोग, मुझे बताया गया, उन्होंने खुद, देखो भाई बच्चे उसमें शराब नोशी भी करते हैं, फना करते हैं, पैसों से जो है मुख्तलिफ़ किस्म के गंदे काम भी कर लेते हैं थोड़े। तो ये चीज़ आस्था को ख़राब करती है। इतनी आस्था के साथ जो मूर्तियाँ बिठाई जाती हैं, हालांकि उसका जो मैंने खुद पढ़ा है इनके बारे में, जो किस तरीके से विनायक यानी गणेश जिसको कहते हैं, उनकी जो रुतबा होता है, जो धर्म में जो मुकाम है हिंदू धर्म के अंदर, उसकी जो है नफ़ी हो जा रही। तो मैं खुद हिंदू जो मानने वालों को, धर्म गुरुओं को चाहिए कि वो इसकी इस्लाह करें, लोगों की तरगीब दें, बजाय उसके कि जिस तरीके से जो कुछ हो रहा है लोगों के। अब देखिए, वही धर्म आवाम को मुश्किलात में नहीं डालता, जो धर्म मुश्किलात में डालता उससे आवाम दूर होते जाते हैं। तो ये खुद समझने की ज़रूरत है। तो खैर, जहाँ तक आपके बल्दी मसाइल है, अगर आपको वाकई कोई ऐसी चीज़ है तो देखिए, अब आपके सामने एक और इदारा कायम हो गया हैड्रा के नाम से। तो लेकिन देखिए, आप जो है जहाँ तक हो सके, ये परमिशन जो टाउन प्लानिंग का जो मामला है, ये सबसे बड़ी गलती है, और सरकार की भी बड़ी गलती है। बिल्डिंग रेगुलेशन कानून लागत के कहती है ठीक है आप बना लिए, ठीक है इतना पेनाल्टी दे दो, हम आपको रेगुलर कर देते हैं। ये भी तो सरकार की गलती है ना। तो इसकी वजह से ये लोग फ़ायदा उठाते हैं, बिल्डर्स। एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनका कॉल लेंगे, उसके बाद फिर हम ब्रेक पर भी जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी शाकिर साहब, आवाज आ रही है ना जनाब? जी आवाज आ रही है? आ रही है शाकिर साहब।
پہلا سوال میرا ہمارے ماجد صاحب کو بہت بہت سلام. جب تک ماجد صاحب کی آواز نہیں سنے صبح نہیں ہوتی ہماری. جی جی ہاں. میرا پہلا سوال ہے وہ وظیفے کے لیے ابھی تک کچھ ہوا نہیں گورنمنٹ. اچھا جی. آپ کا نام کہاں سے بول رہے ہیں آپ؟ میں عزیز خان سلطان شاہی سے. جی عزیز صاحب جی. وظیفے کے حوالے سے سوال ہے آپ کا. کون سا یہ کون سا والا وظیفہ پوچھ رہے ہیں ماجد صاحب؟ جی ہاں. اور دوسرا سوال نہیں، یہ یہ ہے وظیفہ کون سا والا وظیفہ؟ جی نہیں، یہ جو وظیفے چل رہے ہیں سینئر سٹیزن کے ٹھیک 4,000 روپے کرتے بولے کچھ بھی نہیں ہوا اس کا. ٹھیک ہے جی. جی ہاں 4,000 روپے کرتے بولے. ہاں بالکل ابھی ہاں تک ماجد کچھ صاحب اس ہوا حوالے نہیں. سے بتائیں گے. اور کوئی سوال آپ کا؟ جی جی اور سوال کوئی آپ کا؟ ہاں جی ہاں. پرسوں اسمبلی سے ایک لڑکا جو ہے گھوم رہا تھا تو اس کو پکڑ لیے. ہاں ہاں پکڑنے کر جو ہے تفتیش سے پہلے بولے کہ اس کا دماغ کچھ خراب ہے شاید. جی جی اگر اس کی جگہ پر مسلمان لڑکا اگر کوئی ہوتا تو کیا حال ہوتا. جی ٹھیک ہے بالکل ماجد صاحب اس حوالے سے بتائیں گے. یہاں پر ایک ہم چھوٹا سا بریک لیں گے. بریک کے بعد آپ نے عزیز صاحب نے جو سوال کیے ہیں ان سوالات پر جواب دیں گے اور اس پر روشنی ڈالیں گے ماجد صاحب. اس کے بعد پھر آپ کے دیگر جو ہے کالرز کے بھی کالز کو شامل کیا جائے گا اور اس پر جو ہے بات ہوگی. ماجد صاحب جواب دیں گے اور ساتھ ہی ساتھ جو عنوانات ہم نے طے کیے ہیں اس پر بھی ہم بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد دوبارہ بریک کے بعد آپ کے ساتھ میں آپ سبھی کا دوبارہ خیر مقدم ہے. بریک سے پہلے عزیز صاحب نے کال کیا تھا اور ان کا سوال ماجد صاحب جو سینئر سٹیزنز ہیں ان کے وظیفوں کے حوالے سے تھا جس میں بڑھانے کی بات کی گئی تھی، وعدہ کیا گیا تھا. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اسمبلی کے قریب میں جو نوجوان پکڑا گیا اس حوالے سے جو بات سامنے آئی. دیکھیے جہاں تک ویلفیئر کی بات ہے، ویلفیئر میں حکومت پوری طریقے سے ابھی ساتھ نہیں دے رہی ہے. حالانکہ ایک دو اسکیم ابھی شروع ہوئی، جیسا کہ بس میں جو خواتین کے ساتھ ہے وہ تو ٹھیک عرصے سے چل رہا ہے اور اس کے لیے تھوڑی اچھی بات ہے. دوسرا جو ہے راشن کی بات تھی. اب راشن کارڈ اب جس طریقے سے دیے جا رہے ہیں یعنی عرصہ لگا. 100 دن میں جو کام کرنا تھا وہ 20 مہینے میں جو ہے تکمیل کو، یعنی ابھی تکمیل کیا ابھی ان پروسیس ہے وہ. دیگر جو چیزیں ہیں جیسا کہ جو پہلے 2,500 روپے ان کو پینشن ملتی تھی یعنی بزرگ لوگوں کے لیے، وہ 4,500 روپے کرنے کی بات وہ تو ہوئی نہیں، بلکہ وہ بھی جو 2,500 روپے ہے وقت پہ نہیں مل پا رہے ہیں. یہ ایک بڑی سوال ہے، اس لیے کہ فنانشل جو معاملہ ہو رہا اس کی وجہ سے یہ رکاوٹ ہو رہی کہہ رہے ہیں. اب رہی بات نئے جو درخواست گزار ہیں ان کے بارے میں بھی ابھی مسئلہ اب لیکن یہ بتایا جا رہا ہے کہ نہیں ہم بہت جلدی کر دیں گے جیسے ہی فنانشل جو صورتحال صحیح بہتر ہوگی. یہ ان کے یعنی ایجنڈے میں شامل ہیں، کریں گے. تو اب خیر شاید تھوڑا انتظار تو کرنا ہی پڑے گا کیونکہ سرکار کا وعدہ ہے. اب نہیں ہے تو پھر انہوں نے نئے الیکشن میں بنا کرے کہ نہیں جا سکتے. یہ تو ابھی سوال تو بالکل پیدا ہوتا ہے کیونکہ کنجی آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے. رہی بات اس ملک میں، اب آپ دیکھیے گزشتہ ایک اور بھی واقعہ ہوا. ریکھا گپتا جو دلی کی چیف منسٹر ہیں ان کو کسی نے کچھ تھپڑ پڑوا دیا ایسی چھوٹی، وہ خیر دیکھا کسی نے نا، اس کا کوئی ویڈیو ابھی ہم نے دیکھا نہیں. خالی بولے کہ وہ ایک چونکہ وہ نوجوان جس طبقے کا ہے، پھر وہ کس مقام سے آیا ہے وہ بھی تو بڑا میٹر کرتا ہے نا. گجرات، ارے نہیں، گجرات کے لوگ بہت مقدس لوگ ہوتے ہیں، ان کو ہاتھ نہیں لگانا ہے. تو یہ صورتحال تو اس ملک میں جس ملک میں ہو، نہ صرف ملک بلکہ جس طبقے میں بھی ہو، اصولوں کے 2 معیار ہوتے ہیں، قانون کے 2 معیار ہوتے ہیں، وہ زیادہ دن چلنے والا نہیں ہوتا. تو یقیناً اگر ہیں یعنی مسلمان اگر ہیں تو اس کے لیے ایک الگ قانون ہو جاتا ہے. اگر مسلمان نہیں ہیں تو چاہے کتنے بھی جرم کریں، تو جرم کرنے کے بعد چاہے وہ کئی لوگوں کے قتل بھی کیے ہوں، کئی لوگوں کے ساتھ زنا بھی کی، مطلب گندی حرکتیں بھی کرے ہوں، ان کو جو ہے پھول پلائے جاتے ہیں، ان کے لڈو کھلائے جاتے ہیں. تو یہ ملک میں تو نئی بات نہیں ہے. یہ ملک میں جو گزشتہ 10-12 سال سے تو یہی چل آ رہا ہے کہ قانون کے 2 الگ الگ معیارات ہیں، اور جس کی وجہ سے آج یہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام باقر بھائی. وعلیکم السلام. واجد بھائی السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام.
वो लास्ट वीक में भी मैं फोन करा था, मैं हबीब बोल रहा हूँ सिकंदराबाद से। जी जी वो कुवैत से हमारे चाचा जो पैसे भेजा बोल के बोला था ना आपको जी के, जी तो वो कर्नाटक हाँ हाँ का नहीं आपकी आवाज़ अचानक से धीमी हो गई, फिर से आप थोड़ा सा दोहरा लीजिए। अच्छा, हेलो। हाँ हाँ अब बताइए। हाँ, तो वो पुलिस केस करो बोले थे वो कर्नाटक बैंक वाले, हाँ हाँ तो हमारे गांधीनगर पीएस पे, जी तो गांधीनगर पीएस से आ रही आवाज आपको? हाँ आ रही है जी हाँ जी हाँ हाँ बताइए। मैं करा आप दोबारा कर लीजिए क्योंकि कुछ डिस्टरबेंस आ रहा था, शायद नेटवर्क प्रॉब्लम भी हो सकता है। आप दोबारा कर लें ताकि आपका जो है सवाल हम जो है अच्छी तरह से सुन सकें। आवाज़ आपकी बराबर से नहीं मिली। हफीज़ साहब सिकंदराबाद से आपने इससे पहले भी किया था। भाई साहब ये जो वोट चोरी का मामला चल रहा है और SIR का जो कुछ चल रहा है, तो इसको किस तरह से देख रहे हैं आप? एक जानिब शऊर बेदारी की जा रही है, दूसरी जानिब मामला सुप्रीम कोर्ट में भी है। अब देखिए ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। जी स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन जो मामला बिहार में जो फहरिस्तों के बारे में है जी कि एक साल के अंदर जिन्होंने वोट डाले थे उनमें से 65 लाख लोगों को इलेक्शन कमीशन ने लिस्ट से ही निकाल दिया था। जी अब ये काफ़ी मामला अदालत में चला, फिर अदालत ने कहा कि जिनके नाम लिस्ट में नहीं है वो अगर अपना आधार कार्ड, बर्थ सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आधार कार्ड, राशन कार्ड की ज़रूरत नहीं है, पहले का वोटिंग ID कार्ड उसकी भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आधार कार्ड दिखाइए, नाम शामिल कीजिए। इतना बड़ा झटका इलेक्शन कमीशन को मिला है। तो ठीक है, लेकिन जज और एक बात कही जज ने, जी जज साहिबा, कहा कि अब सियासी जमातें भी एक्टिव होने ना, लोगों के नहीं, अब जाना, आप नाम नहीं है जाइए, एक्टिव होइए, वर्करों को एक्टिव कीजिए, कायदीन को एक्टिव कीजिए, जाइए उनके मेरे आधार कार्ड ले जाकर उनके नाम, तो खैर पर्सनल जाने की भी ज़रूरत नहीं है, ऑनलाइन कर दीजिए आप। ऑनलाइन करने के बाद हम देखेंगे ये चीज़ों को। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ सूरत हाल हुई है। अब रही बात वोट अधिकार, जी देखिए वोट हमारी जमहूरियत में सबसे बड़ा हथियार है। हम अपने वोटों से लोगों को मुंतखब करते हैं और मुंतखब होने के बाद वो लोग आसमान पे होते हैं, हम ज़मीन पे ही पड़े रहते हैं। जी हमारी हालत तो नहीं बदलती, उनकी हालत बिल्कुल तस्वीर बदल जाती है उनके इक़्तिदार में आते ही। तो अब वोट अधिकार यानी हक मेरा है और मेरा हक छीना जा रहा है, चाहे वो SIR के हवाले से हो या वोट चोरी के हवाले से हो। तो अब ये जो यात्रा चल रही है, दरअसल वो यात्रा का जो मकसद आपके वोट के हक को याद दिलाना है और शऊर बेदारी करना है। तो ये चीज़ है। खैर वोट चोरी का मामला तो अभी आगे क्या होगा क्या नहीं होगा, चूँकि अभी शायद आज 7 दिन हो जाते हैं पूरे। जी हाँ इतवार को ही किए थे, वो हल्फनामा छुट्टी के के दिन बाद। किए थे बेचारे, जी। कितने देखो कितना छुट्टी के दिन भी काम करता हमारा इलेक्शन कमीशन, तो आपको मालूम होना चाहिए। छुट्टी के दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने, और छुट्टी के दिन ही खैर। तो अब 7 दिन हो चुके हैं, डेडलाइन ख़त्म हो गई, माफ़ी चाहें या तो फिर सबूत पेश करें। तो अब देखेंगे राहुल गांधी सबूत पेश करते हैं या माफ़ी चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन को देखेंगे, इनको भी देखेंगे। बिल्कुल। एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन कहाँ से? मैं चौक में रहता हूँ सर, मेरा नाम शाह फैसल है। जरा आप थोड़ा सा जोर से बताएं, आपकी आवाज़ धीमी आ रही है। जी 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 बताइए। मैं चौक में रहता हूँ, जी चौक की मस्जिद का नहीं, ठीक। वहाँ पर जो फुटबॉल डाल दिया था, वहाँ पर क्या डाल दिए? जी फुटबॉल डाल दिए सो है, इसका यू टर्न बिस्मिल्लाह के सामने से ठीक। एक निकाल दिए, वहाँ टकरा हो रहे सब। अच्छा। और दूसरा बात तो वहाँ पर जवाना रह रहे नहीं, या पेट्रोल पंप करने ठहरते या मिठाई की दुकान करने, लोग कोई रिस्पॉन्स ही नहीं। रॉन्ग साइड जाने वाले को तो कोई रोकने वाला ही नहीं है वहाँ पर। ठीक है
ठीक है, बिल्कुल आप चौक की जो क्लॉक टावर है, घड़ियाल जिसको बोला जाता है, बिल्कुल वहाँ पर मसला तो है भाई साहब, बिल्कुल या तो लोगों को लंबा इधर से जाना पड़ेगा, मोती गली से मुड़ना पड़ेगा, या फिर जो है एक लंबा टर्न वहाँ से जो ख़त्म कर दिया गया और फिर रॉन्ग साइड जा रहे हैं लोग। देखिए हैदराबाद में ट्रैफिक को जो है रेगुलेट करने के लिए अभी हालिया दिनों में देख रहे हैं हमने 150 बाइक सवारों को भी दिया गया, झंडी दिखाई, और भी फिर जन्खों का भी इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है, उनको भी सिस्टम में लाया जा रहा है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जहाँ जहाँ आप कोई नई चीज़ करते हैं, यू टर्न करते हैं, फलां करते हैं, तो वहाँ मुकामी जो स्टेक होल्डर्स होते हैं, या रेसिडेंस वालों की जो कुछ एसोसिएशन है उनके साथ, या ताजरों की, क्योंकि हैदराबाद में जो चौक का इलाका है वो बहुत बड़ा बिज़नेस सेंटर है। एक तरफ लाड बाज़ार जो बैनुल अक़वामी उसकी शहरत है उसकी, दूसरी तरफ खिलवत का जो है वहाँ भी काफ़ी बड़े माल्स, पहले बिल्कुल एक मोती गली वीरान गली हुआ करती थी एक ज़माने में, जो हम देखा करते थे, तो खैर वो जाके एकदम नक्शा बदल गया, चौक है ये अब। और एक ये सबसे बड़ी जो है, यानी जुनूब को शुमाल से जाने के लिए राहदारी बन गई है। पहले चारमीनार में जो पेडेस्ट्रेशन होने की वजह से रास्ता बंद हो गया, तो अब जितने भी पुराने इलाके से जो फलकनुमा से जो ट्रैफिक, बल्कि उससे उधर से पहाड़ी शरीफ से जो ट्रैफिक आती है फलकनुमा से होते हुए, शालीमार से होते हुए, ये पूरी इसी लाइन से गुजरती है, यानी पुल पार जाने के लिए। तो ये बहुत बड़ा जो है, मैं समझता हूँ कि हेवी ट्रैफिक का इलाका है। तो अब इसमें यानी एक लॉजिक होनी चाहिए, इसमें एक किस्म की यानी मुनसिफाना तौर पर। अब आप देखिए, आपने जो बात कही कि एक तरफ चौक की मस्जिद के आगे यू टर्न होना, दूसरा खिलवत के पास, यानी मैं समझता हूँ कि एक 200 मीटर का मामला हो गया। अब कितना पेट्रोल जलता है, कितनी चीज़ें, उसकी वजह से रॉन्ग साइड लोगों को तरकीब, अरे भाई शॉर्टकट मार दो चले जाओ, इसकी वजह से हादसा होते हैं। तो बिल्कुल बात सही है। तो मेरी भी यही रिक्वेस्ट है हैदराबाद की ट्रैफिक पुलिस से कि वो जब भी कोई चीज़ इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए मुकामी जो स्टेक होल्डर हैं उनकी कम से कम एक कंसल्टेटिव कमेटी, एक ढीली ढाली कमेटी बनाइए, मकबरों की कमेटी नहीं। मकबरों की कमेटी आपके पास रहती है, वो आपको मकबरी करने के लिए होती है, ठीक है, वो आपका अपना काम है, डिपार्टमेंट का काम है। लेकिन जो हकीकी जो रेसिडेंट्स होते हैं, जो ताजरीन होते हैं, उनकी एक मशावरती जो है, उनसे मशवरा कर लीजिए भाई इस तरीके करना है, क्योंकि वो भी चाहते हैं कि रेगुलेट हो, अच्छा हो। अच्छा वो भी नहीं चाहते कि भाई इस तरीके की सूरत हाल पैदा हो, लोगों को मुश्किलात हो, नहीं, आसानियाँ देखना चाहते हैं। तो आसानी उनके मशवरे से अगर आप इम्प्लीमेंट करेंगे तो बेहतर होगा। यकीन। एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, सवाल कीजिए। हेलो जी, आप सवाल कीजिए। जी, बाहर में मेरा सवाल ये है, मेरे आधार कार्ड में जी फरवरी 27 तारीख है, लेकिन अपडेट कराने के बाद 30 तारीख पता माना कर दिए, और अब वहाँ गए तो बोला लोग बच्चा किसी की लाओ थे, लेकिन अब जब एक मेरी एज 30 है, लेकिन अब जब बच्चा किसी का रहता था, ऐसा उर्दू में लिख के रख दिए थे हमारे पास, तो ऐसा है अब नहीं कर रहे हो लोग, आधार कार्ड वाले नहीं कर रहे थे। मैं क्या करूँ? पैन कार्ड में मेरी एज जो है ना फरवरी 27 तारीख है, लेकिन आधार कार्ड वाले बोले रियल का बर्थ सर्टिफिकेट, फिर मैं कहा क्या करूँ, जरा आप लोग मदद करवाइए। आधार कार्ड में और आपके दूसरे जो कार्ड है उसमें डेट में फर्क हो गया है। आपने आधार कार्ड में मतलब कब चेंज करने के लिए दरखास्त दिया था? आधार कार्ड में मेरी अप्रैल कर दिए लोग, फरवरी है और 30 तारीख कर दिए। पैन कार्ड में फरवरी 27 तारीख है। तो आपकी जो तारीख है वो पैन कार्ड की दुरुस्त है या आधार कार्ड की? आधार कार्ड पैन कार्ड की सही है, तो आप पैन कार्ड के जरिए आधार कार्ड में चेंज करवा सकते हैं। हाँ, नहीं कर रहे हैं लोग, तो बच्चा किसी की लाओ कर रहे। अच्छा, किसकी मतलब आपके हवाले से बोल रहे हैं आप? जी हाँ, मेरे ठीक है, माजिद साहब बताएंगे इस हवाले से जरूर। नहीं, अब देखिए, आप आधार जो है, बेहतर ये है कि आधार के जो रिकॉग्नाइज सेंटर है, अब आप देखिए कई
मी सेवा सेंटर जिस तरीके से है ना, आधार के भी वैसे सेंटर्स हैं जो मुख्तलिफ़ खान के लोगों को जो है दिए गए हैं कि उनके लिए जो है जो मुकर्रर फ़ीस है वो लेकर करें। आधार का जो मरकज़ी दफ्तर है, आप वो साइट पर है, उसके इलाक़ाई तौर पे हैदराबाद में कई दफातर हैं, एक मरकज़ी दफ्तर भी जुबली हिल्स में है, तो वहाँ आप रुजू हो गए तो ये बेहतर हो जाएगा। तो आधार का जो है, यानी पहले तो देखिए, या तो फिर मी सेवा के ज़रिए ऑनलाइन भी आप करेक्शन कर सकते हैं, ऐसे कुछ नहीं है, बराबर करेक्शन की पूरी तरीके से आज़ादी दी जाती है। लेकिन जिसने ये गलती की है आपके साथ, जो अपडेट करते वक्त आपको गलती की है, और अब वो अपनी गलती से जो है वो हो रहा है, तो बेहतर ये है कि आप जो मुसलिमा UID का जो दफ्तर होता है, यानी जो आधार का जो असली जो दफ्तर होता है, क्योंकि उन्होंने कई लोगों को ये काम दे दिया है, अब तकरीबन हर महल्ले डिवीज़न में इस तरीके के लोग बिल्कुल आधार के जो है सब सेंटर्स लगाकर, ठीक है, उनको रोज़गार भी मिल जा रहा है, तो लेकिन उनके पास जाने के बजाय ओरिजिनल जो दफ्तर है, आप साइट पर भी अवेलेबल है, हैदराबाद में किस मुकाम पे आपके करीब में जो सरकारी दफ्तर, मतलब आधार का सरकारी जो ब्यूरो है, दफ्तर है, वहीं से रुजू हो, ये बराबर हो सकता है, इसमें कोई गुंजाइश नहीं है। बराबर आपकी गलती ये हुई थी, फलां है, मैं इसके लिए करेक्शन कराना चाहती हूँ, उसके लिए बर्थ सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत नहीं है, अगर ज़रूरत पड़े तो एफिडेविट की भी ज़रूरत हो सकती है, जो 10 रुपये के एक नोटरी के जो है फार्म पर जो है किसी से लेकर, किसी वकील के ज़रिए, या फिर उनके पास ही एक जो है फॉर्म होता है, उसके ज़रिए आप जो है एक फॉर्मेट के ज़रिए दाखिल कर सकते हैं, या एफिडेविट दीजिए। उनको ज़रूरत भी नहीं है, अगर उन कन्विंस हो गए कि पहले इस तरीके का था, इसमें गलती हो गई है, तो वो चेक कर लेते हैं, चेक करने के बाद आपको दे देते हैं। तो आप जो है जो मुसलिमा इनके जो सरकारी असर तौर पर है, वहाँ रुजू हो। जी, एक और कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी शाकिर साहब, आवाज़ साफ आ रही है साहब? जी आ रही है। हेलो जी शाकिर साहब, आवाज़ आ रही है आपकी, बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। ये अभी मैं एक RTI के जवाब में, RTI का ये जो सवाल था कि क्या वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है ना, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास अपना रेजिग्नेशन देने गए थे क्या? जी। तो RTI में जवाब आया है कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है ना, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है ना नहीं आए थे जी रेजिग्नेशन सबमिट करने के लिए। जी। और दूसरा ये कि इतने बुरे हालात गुजर रहे हैं, हमारे पर गहरे काले बादल छाए जा रहे हैं हमारे मुसलमानों पे। जी। क्या मुसलमान हमारा इस हैदराबाद के खास तौर से इन हालात से अपने आप को अखबार और न्यूज से अपडेट कर रहा है या नहीं? इस पे थोड़ा तबसरा चाहिए। शाकिर, अस्सलाम वालेकुम, मशराबाद से। वालेकुम सलाम। जी शाकिर साहब, सवाल तो बड़ा अच्छा है आपका। तो पहले हमारी मुबारकबाद आपको कि आपने आपके इदारे को, आपके स्कूल को, तालीमी इदारा है, आपको उसको सर्वपल्ली राधाकृष्णन के हवाले से आपको अवार्ड दिया गया है, बेहतरीन स्कूल्स वगैरह। तो वो तकरीब मैंने देखी, लेकिन उसके वीडियोग्राफी आपने नहीं भेजी, तस्वीर भेजी थी मुझे आपने। तो यकीनन मुबारकबाद है कि जो लोग काम करते हैं सिद्क़े दिल से, डेडिकेशन के साथ, यकीनन वो ज़रूर फल मिलाता है। रही बात शऊर बेदारी की, अब देखिए शऊर बेदारी के लिए ख़ासकर मुसलमानों में सिस्टम बहुत अच्छा, कम्युनिकेशन का सिस्टम बहुत अच्छा है। ख़ासकर जुम्मे के जो खुतबात होते हैं, ये एक बहुत बड़ा जो है एक पब्लिक एड्रेस इनके पास जो सिस्टम है, इसके ज़रिए करना यकीनन दीन की बातें, मतलब हमारी दुनिया तो अलग नहीं है ना, हमारी दुनिया भी दीन का एक हिस्सा है, ये समझकर हमको सोचने की ज़रूरत है। ठीक है, जो आप वज़ाइफ हैं, जो भी आप जो है अस्कार हैं वगैरह हैं, ये चीज़ तो अपनी जगह है, ये बात की जगह है, लेकिन जिस दुनिया में हम रहते हैं उस दुनिया की फ़िक्र भी तो होनी चाहिए। फ़िक्र, एहसास। अब आप देखिए कई ऐसे इंसान हैं दिखने में तो बड़े ज़िंदा रहते हैं, लेकिन जिनके पास हिस्स या एहसास नहीं है, वो ज़िंदा लाशें हैं। वो ये कौन सिखाएगा इनके लिए? तो हर यानी मुसलमान का मानने हिस्स रखने वाला, शऊर रखने वाला होना चाहिए। सिर्फ ठीक है, आप इबादत अपनी जगह है, वो आपकी और आपके खुदा के दरमियान की चीज़ मामला है, लेकिन जो खुदा की मखलूक के साथ हमारे मामलात होते हैं उनकी फ़िक्र रखना है। खुदा की मखलूक में इंसान भी हैं, जानवर भी हैं, सभी हैं, उनके बारे में भी हमको सोचना चाहिए। सिर्फ इंसान ही नहीं है, झाड़ पहाड़ के बारे में भी हमको सोचने की ज़रूरत है, हमारे जो मवेशी हैं उनके बारे में भी सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि मुसलमान होना इतना आसान नहीं है इस दुनिया में। लोग समझते हैं चलो नाम रख लिया, चेहरा बना लिया अपना, चलो मैं हूँगा मुसलमान। मुसलमान होना बहुत टफ काम है, ये इम्तिहान का है असल में।
اس امتحان میں ہم پاس ہو گئے تو ہماری آگے منزل کچھ اور ہوگی. یہ سینس جب تک نہیں آئے گا، یہ شعور نہیں آئے گا، اور اس کے لیے ہم لوگ بھی ذمہ دار ہیں نا، ہمارا میڈیا بھی تو ذمہ دار ہے، میں بھی ذمہ دار ہوں اس کے لیے. ٹھیک ہے، آپ اپنی طرف سے چھوٹی موٹی کوشش کر رہے ہیں، وہ آپ کے لیے تھوڑی حد تک ہو رہی ہوگی، لیکن اس کو وسیع پیمانے پر شعور بیداری حس کے لیے، یعنی احساس کے لیے، تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ انقلاب جبھی آ سکتا ہے جب قوم میں یہ احساس پیدا ہو جائے. پروگرام کا آخری سوال ہم لیں گے، اس کے بعد جو عنوانات ہم نے ابتدا میں ذکر کیے تھے اس پر بھی ماجد صاحب سے ضرور جو ہے سوال ہوگا. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جناب، کون کہاں سے؟ جی جی سوال کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں چنا گٹے سے سید حفظ بات کر رہا ہوں. جی سوال. سوال یہ ہے میرا کہ ووٹنگ جو ہوتی ہے، جی ووٹنگ میں جو ہے ووٹنگ کے تعلق سے بات کر رہا ہوں. یہ عام پبلک کو سب کا ساتھ سب کا وکاس بول کے جو سب کا ساتھ سب کا وکاس بولے تو جب ووٹنگ میں آنے کے بعد، الیکشن ہونے کے بعد، جیتنے کے بعد جو ہے پھر جو ہے مسلمانوں کو جو ہے ٹھیک ہے، بالکل اصل ہو یہ رہا ہے کہ آپ کی آواز پھر آپ کو یعنی ریورس مل رہی ہے، پھر آپ کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ جو ہے آپ کی بات مجھ تک پہنچ رہی ہے یا نہیں، کیونکہ ٹی وی کی آواز کھلی ہونے سے یا پھر اس کے قریب ہونے کی وجہ سے برابر سے بات نہیں ہو پاتی. بہرحال آئندہ پروگرام میں اور آپ ٹرائی کر سکتے ہیں. بھائی صاحب بہرحال ووٹ تو لے لیتے ہیں، یہی مجموعی طور پر میں نے بھی سمجھا، لیکن اس کے بعد کیا پھر وعدوں پر قائم ہوتے ہیں؟ دیکھیے، یقیناً اس ملک کے اصل جو حکمران ہیں وہ عام آدمی ہیں، جو آپ ووٹ دینے والے ہیں. آپ ہو، ہم، ہر آدمی جو ووٹر ہے وہ اصل حکمران ہے. جمہوریت کا معنی یہی ہے، آپ اپنے میں سے کسی کو منتخب کرتے ہیں، یہ نظم چلائے، ہمارا جو سسٹم کو چلائے، لیکن آپ کے ووٹوں پہ اور آپ کے ٹیکسوں پہ کوئی یہ اپنے گھر سے چیزیں لا کے دینے والے نہیں ہیں. آپ کو جو بھی دیتے ہیں، ہمارے ٹیکسوں کا پیسہ ہم کو واپس کرتے ہیں، خود بھی رکھ لیتے ہیں، اپنے لیے ہائی سیکورٹی رکھ لیتے ہیں، اپنے لیے 8,500 کروڑ کا جو ہے فلائٹ رکھ لیتے ہیں. یعنی دیکھیے ہندوستان اتنا بڑا ملک ہے اور کوئی سرکاری یا ایئر کمپنی نہیں ہے ہمارے پاس، سوائے ایک پلین کے جو 8,500 کا ہے، جو صرف پی ایم کے لیے استعمال ہوتا ہے، دشمن کے لیے نہیں ہوتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں کہ ہمارے پیسوں پر، ہمارے ووٹوں پر آپ شان بگاڑتے رہتے ہیں اور ہم کو جو ہے نیچا دکھاتے رہتے ہیں، جیسا کہ بادشاہ سلامت ہے. تو یہ جمہوریت بالکل جو تجربات ہم کر رہے ہیں اس وقت، حالیہ کچھ عرصے سے تو بہت زیادہ ہو گیا کہ یہ ہم کو جو ہے ہمارے ووٹ لے کر، ہمارے ٹیکس لے کر ہم کو روب دکھاتے ہیں. سب کا ساتھ نہیں ہے، ان کا ہی ساتھ ہے، سنگ کا ساتھ ہے اور کسی کا ساتھ نہیں ہے. تو یہ بالکل بات صحیح ہے. ویسے ہمارے پاس بمشکل 4 منٹ ہے. میں آپ سے جو ہے جاننا چاہوں گا کہ غزہ کی صورتحال اور روس اور یوکرین کا معاملہ، اور پھر ساتھ ہی ساتھ یعنی کہ اگر ہم تلنگانہ کا رخ کریں تو تلنگانہ میں بالخصوص جو گو بیک مارواڑی جو ایک کال دی گئی، ایک مہم چلائی جا رہی ہے. جی دیکھیے، تلنگانہ میں عجیب دکھ رہا مجھے. حالانکہ آپ نے ابتدا میں جو ابتدائیہ پڑھا تھا اس میں آپ نے مہاراشٹر کا ذکر کیا، تلنگانہ تحریک کا ذکر کیا. تلنگانہ تحریک بھی آندھرا والوں کے خلاف نہیں تھی، اور آپ دیکھیے آندھرا والوں کے جتنے بڑے انویسٹمنٹ ہے تلنگانہ میں ہی ہے. ان کے پورے مقام یعنی جو ان کے عمارتیں، ان کے یعنی جتنے بھی انویسٹمنٹ یہاں چیزیں ان کی ہے. یہ تحریک آندھرا والوں کے خلاف نہیں رہی، کبھی بھی کسی شخصی کے خلاف نہیں رہی تلنگانہ تحریک. مہاراشٹر کا جہاں تک ہے، مہاراشٹر جو ہے غیر مراٹھی کے اوپر وہ جو معاملہ تھا وہ ایک الگ قسم کا معاملہ تھا، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. ہم نے کبھی بھی زبان کی بنیاد پر، مذہب کی بنیاد پر یا علاقے کی بنیاد پر تلنگانہ میں کوئی تحریک نہیں کی. تلنگانہ تو سب کو دعوت دیتا ہے. اب رہی بات مارواڑی گو بیک کی، میں بھی بڑا ہو گیا بھائی یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے. حالانکہ تو یہ سچویشن کیا ہے، دیکھیے
نظام دور حکومت میں جب راجستھان کے رجواڑوں میں کافی جو ہے قحط زدہ ہو گیا تھا، حیدرآباد اس وقت سب سے مالدار ترین ریاست، پورے ایشیا کی سب سے بڑی مالدار ریاست، اس کا سکہ انگلینڈ کے پاؤنڈ سے بڑا سکہ تھا. تو لوگ چلے آئے اور نظام نے بھی کافی کہ ٹھیک ہے بھائی چلیے. مجھے بتایا خود، مجھے بھی تجربات ہے، ہماری فیملی کو بھی تجربات ہے کہ کس طریقے سے اس وقت جب 60 جب تو خود ہو گیا تھا. اب یہ تیسری پڑی یہ جو ہے راجستھان، ابھی بھی آتے ہیں لوگ راجستھان کے لوگ، مختلف جو ہے چھوٹے لوگ بھی آتے ہیں، بڑے لوگ بھی آتے ہیں. لیکن آنے کے بعد آپ دیکھیے سب سے بڑا جو مسئلہ اس وقت جو ہے یہ اب کئی سرمایہ ان کے پھیل چکا ہے، اب ان کی اجارہ داری ہو گئی ہے اماوڑی. تو یہ استحصال کر رہے ہیں اصل میں. میں ابھی ساتھی کو کہہ رہا تھا ابتدا میں کہ جو پاؤن بروکرز ہوتے ہیں، رہن سینٹرز، یہ تقریباً انہی طبقے کے ہوتے ہیں. شہروں میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ غریب طبقہ جو ہے کچھ نہ کچھ گروی رکھتا ہے، پھر اس کا جو استحصال ہوتا ہے تو وہی نہیں. مجھے میرے ساتھی نے بتایا، ارے بھائی آپ دیہاتوں میں جائیے، آپ دیہاتوں میں گروی کس طریقے کی جو صورتحال ہوتی ہے جا کے دیکھیے آپ. شہروں میں تو نہیں ہے، شہروں میں پھر بھی یہاں ایک سسٹم ہے، لوگ پھر بھی ذرا ایک حد تک اسکول سے چلتے ہیں. دیہاتوں میں تو یہ جو پاؤن بروکرز ہیں، جو جس طبقے کے لوگ ہیں، یہ پوری طریقے سے استحصال کرتے ہیں. بٹائی اتنی ہماری ہو جانی چاہیے، ہم اتنا جو ہے آپ کو کھاد کے لیے، اس کے لیے تخم کے لیے، بیج کے لیے اتنے پیسے دے دیے. جیسے ہی فصل پک کے تیار ہو جاتی ہے یہ آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، نہیں ہمارا اتنا حصہ ہے. تو مجھے مدر انڈیا فلم یاد آئی. مجھے مدر انڈیا فلم میں بھی ایسا ہی ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ وہ تو فلم ایک جھلک تھی، آپ حقیقت میں آ کے ہمارے گاؤں میں دیکھیے، بولے کتنے پاؤن بروکرز کیسے کام کرتے ہیں، کس طریقے کا یہ استحصال نہیں کرنا چاہیے طبقے کو. وہ ایک عرصے سے ان کا غصہ بھرا تھا لوکل لوگوں میں. یہ جو انڈینیس لوگ ہیں یہاں کے تلنگانہ کے، جو اوریجنل تیلگو لوگ ہیں، جس میں OBC کے لوگ بہت زیادہ ہیں، دلت زیادہ ہیں، یہ لوگوں کا ہے. اب اس کو جو BJP، چونکہ یہ BJP کو بڑا فنڈ دیتے ہیں، ہندوتو کی چلانے والی پوری مشنری ان لوگوں کے بنا، چونکہ BJP بنیا پارٹی ہے اصل میں، بھارتیہ نہیں ہے. جو ہے BJP جو ہے بھارتیہ جنتا پارٹی نام ہے، بنیا جنتا پارٹی ہے. یہ جتنے بھی جو ہے تاجر، جتنے بھی جو صنعت کار ہیں، یہ ان کو فنڈ دیتے ہیں. تو اب یہ BJP جو ہے اس کو کمیونل کرنے کی کوشش کر رہی ہے. ارے مسلمان تو ان کو بلایا، یہاں مسلمان رکھا، ان کو فری میں کالونیاں دیا. گجراتی گلی میں کس کوٹھی حیدرآباد کا بڑا مقام ہے، کس نے الاٹ کیا؟ سارے فری. نظام نے کہا کہ ارے بھائی تم لوگ بڑی مشکل سے آؤ، چلو آ جاؤ ہمارے پاس رہ جاؤ. اس طریقے سے وہ کہا کہ ہماری تیسری پڑی ہے، چوتھی پڑی. ہاں کس نے آپ کو لایا؟ آزاد ہندوستان میں آئے آپ؟ پوچھیے ان سے. نظام جو، اور نظام کے خلاف فنڈ کرنے والوں میں یہ لوگ شامل ہو گئے. جب ملک کی وہ ہوئی تقسیم کے بعد، نظام نے خیر اپنا ایک بات رکھی تھی، تو نظام کے خلاف جو ہے فنڈنگ کرنے میں ان لوگوں کا ہاتھ. یہ جو ہے اپنے محسن کے ساتھ غداری کا نتیجہ ہے کہ مقامی لوگ جو تیلگو لوگ ہیں ہمارے، وہ آپ کے خلاف ہو گئے. تو بہتر یہ ہے کہ آپ بھی اپنی اصلاح کیجئے. ہم ان لوگوں سے بھی کہیں گے جو احتجاج کر رہے ہیں کہ دیکھیے تلنگانہ کے لیے یہ چیز اچھی نہیں ہے. تلنگانہ سب کا گہوارہ ہے، لیکن میں ان لوگوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی آپ استحصال کرنا بند کر دیں. اصول پہ چلیے، منافع کمائیے، ایسا کچھ نہیں. منافع کے ذریعے آپ جو ایکسپلائٹیشن جو کر رہے ہیں، آج وہ غصہ ہے لوگوں کے اندر جو بھرا ہوا تھا، وہ مارواڑی گو بیک کی وجہ سے آج سامنے آیا. اور آپ یہ فنڈنگ بند کر دیجئے. جس طریقے سے آپ جس مقصد کے لیے سیاسی جماعت کو اور ان کے سنگھ کو جو جس طریقے سے سرپرستی کر رہے ہیں، یہ سب سے بڑی جو ہے آپ کی کلپریٹ ہے. آپ ہمارے جو ہے خون چوس کر وہاں جو ہے آپ جو ہے آکسیجن پہنچا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ مائی صاحب، آپ نے وقت دیا. ناظرین، اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام آپ کے ساتھ یہیں اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.